مولانا عتیق الرحمن صاحب کا جن آپ وجہ سے اجر و برو کرایا ہے. ندیم بھائی یہاں سے چار مصرے پڑھتا ہوں اور سب کی شرکت چاہتا ہوں. ارشاد ارشاد. فکر و احساس کی دنیا کو سجانا ہوگا. فکر و احساس کی دنیا کو سجانا ہوگا. علم کے دیپ سے یوں دیپ جلانا ہوگا. علم کے دیپ سے یوں دیپ جلانا ایک شخص کی شرکت چاہتا ہوں. کھانے پینے میں کمی کرنا گوارا لوگوں. اپنے بچوں کو مگر تم کو پڑھانا ہوگا. بچوں کو مگر تم کو پڑھانا ہوگا. ڈائس پر موجود میرے بڑے بھائی الطاف ضیاء تو جو چاہتا ہوں اور یہ چار مصرے اور آپ تک پہنچاتا ہوں. ایک مرتبہ سبھی حضرات تالیوں سے دوستو میرا حوصلہ بڑھائیے گا. دلوں میں ہمتیں ہوں گی دلوں میں حوصلہ ہوگا. ہمتیں ہوں گی دلوں میں حوصلہ ہوگا. سکون و امن سے جینے کا یہی راستہ ہوگا. سکون و امن سے جینے کا یہی راستہ ہوگا. بچانا ہے اگر بستی بچانا ہے اگر بستی کو راتوں کے لٹیروں سے. ہمیں بھی جاگنا ہوگا تمہیں بھی جاگنا ہوگا. بہت بہت شکریہ دوستو. ہمیں بھی جاگنا ہوگا تمہیں بھی جاگنا ہوگا. اور ایک غزل کا ایک مطلع دو تین شعر پڑھ کر پیش کرتا ہوں. مطلع راہوں کے پیچ و خم سے یہ بیزار کون ہے. راہوں کے پیچ و خم سے یہ بیزار کون ہے. بیزار کون ہے راہوں کے پیچ و خم سے قافلہ سالار کون ہے. اس قافلے کا قافلہ سالار کون ہے. اس قافلے کا قافلہ سالار کون ہے.